हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु को जहर किसने दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, माह मुहर्रम पाक जिन हस्तियों से मंसूब है वो हस्तियाँ दरहकीकत रूहानियत को तकसीम करने वाली हैं। जिस घराने से रूहानियत का फैज़ तकसीम हुआ, आज उसी घराने की कुर्बानियों का जिक्र मनाया जा रहा है। मालूम यह हुआ कि जिक्र व फ़ुक्र जिस घराने से चला वो सिर्फ अल्लाह अल्लाह नहीं करते रहे, बल्कि जब भी दीन पर मुश्किल वक्त आया उन हस्तियों ने अपनी गर्दनें, अपना सर दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए कुर्बान कर दिया। रूहानियत का फ़रोग़ दरअसल कुर्बानियों के जज्बे बेदार करने का नाम है। रूहानियत इंसान के अंदर वो जज्बा बेदार करने का नाम है जो इंसान की हस्ती को मिटाकर रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश कर दे। आज की इस वीडियो में आपके सामने बड़े नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की सीरत तैयबा और शान के हवाले से बात करेंगे। आप रज़ी अल्लाह अन्हु कब पैदा हुए, आपके साथ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यार कैसा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में क्या इरशाद फरमाया, आपकी मुद्दत खिलाफत कितनी थी, आपने किस तरह मुसलमानों के दो ग्रोहों में सुलह कराई, आपकी शहादत कैसे हुई, क्या आपको जहर आपकी ज़ौजा ने दिया था, आपको रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बजाय जन्नतुल बकी में क्यों दफनाया गया, इस बारे में अहले सुन्नत की रवायात क्या कहती हैं, यही तमाम बातें हमारी आज की वीडियो का मौजू हैं। इन तमाम बातों के मुतालिक जानने के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, हज़रत हसन बिन अली बिन अबी तालिब 15 रमज़ान 3 हिजरी की शब को मदीना मुनव्वरा में सहन अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो और खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा में तशरीफ़ लाए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इमाम हसन की आमद बहुत बड़ी खुशी थी, क्योंकि जब मक्का मुकर्रमा में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे यके बाद दीगरे रहलत फरमाते रहे तो मुशरिकीन ताने देते और आपको बड़ा सदमा पहुंचता। मुशरिकीन को जवाब के लिए कुरान मजीद में सूरह कौसर नाजिल हुई, जिसमें आपको खुशखबरी दी गई है कि खुदा ने आपको कसरत औलाद अता फरमाई है और मख्तून नस्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होंगे बल्कि आपका दुश्मन होगा। दुनिया में हर इंसान की नस्ल उसके बेटे से है, लेकिन कायनात की अशरफ तरीन हस्ती सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल का जरिया उनकी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा यानी इमाम हसन और हुसैन को करार दिया गया। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर औरत की औलाद का नस्ब उसके बाप की तरफ होता है सिवाय औलाद फ़ातिमा के। मैं ही उनका नस्ब हूँ और मैं ही उनका बाप हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से ये भी रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन हर नस्ब मुनक़ता हो जाएगा सिवाय मेरे नस्ब औलाद फ़ातिमा और रिश्ते के। नजारी नसरान के साथ मुबाहले के लिए भी रसूल खुदा इमाम हसन और हुसैन को अपने फ़र्जंद के तौर पर साथ लेकर गए, जिस पर कुरान की आयत गवाह है। बहारुल अनवर में है कि जब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु सरवर कायनात की खिदमत में लाए गए तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौज़ायदा बच्चे को आगोश में लेकर प्यार किया और दाहिने कान में आज़ान और बाएं कान में अकामत फरमाने के बाद अपनी ज़बान उनके मुंह में दी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु उसे चूसने लगे। उसके बाद आपने दुआ की, खुदाया इसको और इसकी औलाद को अपनी पनाह में रखना। विलादत के 7वें दिन सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दस्ते मुबारक से अकीका फरमाया और बालों को मुंडवा कर उसके हम वज़न चांदी तसद्दुक़ की। इसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा, आपने इस बच्चे का कोई नाम भी रखा? अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबकत में कैसे कर सकता था? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी खुदा पर कैसे सबकत कर सकता हूँ। चंद ही लम्हों के बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम पैगंबर की खिदमत में वही लेकर आ गए और कहा, खुदावंद आलम इरशाद फरमाता है कि इस बच्चे का नाम हसन रखिए। तारीख़ खमीस में यह मसला तफसीलन मज़कूर है। माहिरीन इल्मुल अंसाब बयान करते हैं कि खुदावंद आलम ने खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा के दोनों शहजादों का नाम अंजार आलम से पोशीदा रखा था, यानी इनसे पहले
हसन और हुसैन नाम से कोई मौसूम ना हुआ था। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इमाम हसन रजी अल्लाह अन्हु से ज्यादा मुशाबहत रखने वाला कोई नहीं था। हजरत इमाम हसन रसूल करीम से चेहरे से सीने तक और इमाम हुसैन सीने से कदमों तक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह थे। खुदा की वही के बगैर कोई काम और कलाम ना करने वाले रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासों से मोहब्बत और अल्लाह के नज़दीक मकाम का अंदाज़ा इस हदीस मुबारक से लगाया जा सकता है। रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा अदा करने के लिए बाहर तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन को गोद में उठाए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त आगे बढ़े नमाज की इमामत फरमाने के लिए और उनको ज़मीन पर बिठलाया। फिर नमाज के वास्ते तकबीर फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के दरमियान एक सजदे में ताखीर फरमाई तो मैंने सर उठाया तो देखा साहबजादे यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे आपकी पुश्ते मुबारक पर हैं और आप उस वक्त हालत सजदे में हैं। फिर मैं सजदे में चला गया। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो लोगों ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने नमाज के दौरान एक सजदा अदा फरमाने में ताखीर क्यों फरमाई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसी कोई बात न थी, मेरे नवासे मुझ पर सवार हुए तो मुझको बुरा महसूस हुआ कि मैं जल्दी उठ खड़ा हूँ और उसकी मुराद यानी खेलने की ख्वाहिश मुकम्मल ना हो। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन महवे खुतबा थे कि हसनैन आ गए और हसन के पांव दामन अबा में इस तरह उलझे के जमीन पर गिर पड़े। ये देखकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा तर्क कर दिया और मिंबर से उतरकर उन्हें आगोश में उठा लिया और मिंबर पर तशरीफ ले जाकर खुतबा शुरू फरमाया। हज़रत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि मैंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन बिन अली रजी अल्लाह अन्हु को अपने मुबारक कंधे पर उठाया हुआ था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ऐ अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, बस तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। बुखारी और मुस्लिम। अहले बैत से आपको सबसे प्यारा कौन है? फरमाया, हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से फरमाया करते, मेरे दोनों बेटों को मेरे पास बुलाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों को सूंघा करते और उन्हें अपने साथ लिपटा लिया करते थे। तिरमिज़ी। हज़रत इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हु दोनों दुनिया में मेरे दो फूल हैं। हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसने इन दोनों यानी हसन और हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इन दोनों से बोझ रखा उसने मुझसे बोझ रखा। हज़रत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने नाना नानी के लिहाज से सब लोगों से बेहतर हैं? क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने चचा और फूफी के लिहाज से सब लोगों से बेहतर हैं? क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने माँ बाप के एतबार से सब लोगों से बेहतर हैं? वो हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हु हैं। सैयदा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि वो हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्जुल विसाल के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाईं और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, इन्हें अपनी विरासत में से कुछ अता फरमाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन मेरी हैबत और सरदारी का वारिस है और हुसैन मेरी जुर्रत और सखावत का वारिस है। इमाम हसन मुश्तबा रजी अल्लाह अन्हा ने 7 साल और कुछ महीने तक अपने नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना देखा और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश मोहब्बत ने परवरिश पाई। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद जो हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफ़ात से 3 से 6 महीने पहले हुई, आप अपने वालिद माजिद के ज़ेर तरबियत आ गए थे। फ़र्जंद रसूल इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने वालिद गिरामी की शहादत के बाद इमामत के दर्जे पर फायज हुए। इसके साथ खिलाफत इस्लामिया पर भी मुतमक्किन हुए और तकरीबन 6 माह तक आपने उमूर मुमलिकत का नज़्म व नक्श संभाला। आपका ओहदा भी खुलफा राशिदीन में शुमार किया जाता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि इमाम हसन ज़बरदस्त आबिद, बेमिसल जाहिद, अफजल तरीन आलिम थे। आपने जब भी हज फरमाया पैदल फरमाया, कभी कभी बरहाना हज के लिए जाते थे। आप अक्सर याद खुदाबंदी में गिरिया करते थे। जब आप वुज़ू करते थे तो आपके चेहरे का रंग जर्द हो जाया करता था और जब नमाज के लिए खड़े होते थे तो बैत के मिसल कांपने लगते थे।
امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ امام حسن رضی اللہ عنہ نے اکثر خدا میں تقسیم کر دیا ہے اور بعض مرتبہ نصف مال تقسیم فرمایا ہے۔ وہ عظیم پرہیزگار تھے۔ حضرت امام حسن کے والد بزرگوار امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے 21 رمضان کو شہادت پائی۔ اس وقت امام حسن کی عمر 37 سال 6 یوم کی تھی۔ حضرت علی کی تکفین و تدفین کے بعد عبداللہ ابن عباس کی تحریک سے قیس ابن سعد بن عبادہ انصاری نے امام حسن کی بیعت کی اور ان کے بعد تمام حاضرین نے بیعت کر لی، جن کی تعداد 40,000 تھی۔ یہ واقعہ 21 رمضان 40 ہجری یوم جمعہ کا ہے۔ ابن کثیر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کھڑے ہو کر تقریر کی اور لوگوں کو بیعت کی دعوت دی۔ سب نے انتہائی خوشی اور رضامندی کے ساتھ بیعت کی۔ آپ نے مستقبل کے حالات کا صحیح اندازہ کرتے ہوئے اسی وقت لوگوں سے صاف صاف یہ شرط کر دی کہ اگر میں صلح کروں تو تم کو صلح کرنی ہوگی، اور اگر میں جنگ کروں تو تمہیں میرے ساتھ مل کر جنگ کرنا ہوگی۔ سب نے اس شرط کو قبول کر لیا۔ آپ نے انتظام حکومت اپنے ہاتھ میں لیا، لیکن جب آپ نے دیکھا کہ اسلامی معاشرہ انتشار کا شکار ہے تو آپ نے تخت حکومت کو خیر بات کہہ دیا، کیونکہ امام حسین رضی اللہ عنہ کا واحد مقصد حکم خدا اور حکم رسول کی پابندی کا اجرا چاہیے تھا۔ امام حسن نے دین خدا کی سربلندی، فتنہ و فساد کا سر کچلنے، کتاب خدا اور سنت رسول پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے اپنے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صلح حدیبیہ کی تاسی میں تخت حکومت کو ٹھوکر مار کر جو تاریخی صلح کی، وہ اسلام کی تاریخ کا ایسا ناقابل فراموش باب ہے جس کی نظیر نہیں ملتی۔ امام حسن رضی اللہ عنہ اگرچہ صلح کے بعد مدینے میں گوشہ نشین ہو گئے تھے، لیکن حق کے مرکز اور تعلیمات محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرچشمہ امام حسن رضی اللہ عنہ کا قائم رہنا دشمنان دین کو کب گوارا تھا۔ اس لیے نواز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسن کو زہر دے کر شہید کر دیا گیا۔ رسول کے پیارے نواسے امام حسن رضی اللہ عنہ نے 28 صفر 50 ہجری کو جام شہادت نوش کیا اور جنت البقیع میں مدفون ہوئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت حسن رضی اللہ عنہ سے جو غیر معمولی محبت تھی وہ کم خوش قسمتوں کے حصے میں آئی ہوگی۔ آپ نے بڑے ناز و نام سے ان کی پرورش فرمائی، کبھی آغوش شفقت میں لیے ہوئے نکلتے، کبھی دوش مبارک پر سوار کیے ہوئے ہوتے، ان کی ادنا تکلیف پر بے قرار ہو جاتے۔ بغیر حسن رضی اللہ عنہ کو دیکھے ہوئے نہ رہا جاتا تھا۔ ان کو دیکھنے کے لیے روزانہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لے جاتے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین بھی آپ سے بے حد مانوس ہو گئے تھے۔ کبھی نماز کی حالت میں پشت مبارک پر چڑھ کے بیٹھ جاتے، کبھی رکوع میں ٹانگوں کے درمیان گھس جاتے، کبھی ریش مبارک سے کھیلتے، غرض طرح طرح کی شوخیاں کرتے۔ جان نثار نانا نہایت پیار اور محبت سے ان طفلانہ شوخیوں کو برداشت کرتے اور کبھی بھی نہ جھڑکتے بلکہ ہنس دیا کرتے تھے۔ ابھی حضرت حسن رضی اللہ عنہ 8 ہی سال کے تھے کہ یہ بابرکت سایہ سر سے اٹھ گیا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مسند نشین خلافت ہوئے۔ آپ بھی ذات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق کی وجہ سے حضرت حسن علیہ السلام کے ساتھ بڑی محبت فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ عصر کی نماز پڑھ کر نکلے۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بھی ساتھ تھے۔ راستے میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کھیل رہے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اٹھا کر کندھے پر بٹھا لیا اور فرمانے لگے، قسم ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ ہے، علی رضی اللہ عنہ کے مشابہ نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ یہ سن کر ہنسنے لگے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بھی اپنے زمانے میں دونوں بھائیوں کے ساتھ ایسا ہی محبت آمیز برتاؤ رکھا۔ چنانچہ جب آپ رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے وظائف مقرر کیے تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ اس صف میں نہ آتے تھے، لیکن آپ کا بھی 5000 ماہانہ مقرر فرمایا۔ ناظرین، اسی طرح حضرت عثمان بن عفان نے بھی اپنے زمانے میں ایسا ہی شفقت آمیز طرز عمل رکھا۔ صدیقی اور فاروقی دور میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ اپنی کمسینی کے باعث کسی کام میں حصہ نہ لے سکتے تھے۔ حضرت عثمان کے عہد میں پورے جوان ہو چکے تھے، چنانچہ اسی زمانے سے آپ کی عملی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں سب سے اول تبرستان کی فوج کشی میں مجاہدانہ شریک ہوئے۔ یہ فوج کشی سعید بن العاص کی ماتحتی میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خلاف فتنہ اٹھا اور باغیوں نے قصر خلافت کا محاصرہ کر لیا تو حسن رضی اللہ عنہ نے اپنے والد بزرگوار کو یہ مفید مشورہ دیا، آپ محاصرہ اٹھنے تک کے لیے مدینے سے باہر چلے جائیے، کیونکہ اگر آپ کی موجودگی میں عثمان رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے تو لوگ آپ کو متون کریں گے
اور ان کی شہادت کا ذمہ دار ٹھہرائیں گے، لیکن باغی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نقل و حرکت کی برابر نگرانی کر رہے تھے، اس لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ اس مفید مشورے پر عمل پیرا نہ ہو سکے۔ البتہ حسن رضی اللہ عنہ کو جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کے لیے بھیج دیا، چنانچہ انہوں نے اور ان کے دوسرے ساتھیوں نے اس خطرے کی حالت میں نہایت شجاعت و بہادری کے ساتھ حملہ آوروں کی مدافعت روکی اور باغیوں کو اندر گھسنے سے روکے رکھا۔ اس مدافعت میں خود بھی زخمی ہوئے، سارا بدن خون سے رنگین ہو گیا، لیکن حفاظت کی یہ تمام تدبیریں ناکام ثابت ہوئیں اور باغی چھت پر چڑھ کر اندر گھس گئے اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو شہادت کی خبر ہوئی تو آپ نے جوش غضب میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو تماچا مارا کہ تم نے کیسی حفاظت کی کہ باغیوں نے اندر گھس کر عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر ڈالا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد جب مسند خلافت خالی ہو گئی اور مسلمانوں کی نگاہ انتخاب حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ پر پڑی اور انہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنی چاہی، تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے غائب عاقبت اندیشی سے والد بزرگوار کو یہ مشورہ دیا کہ جب تک تمام ممالک اسلامیہ کے لوگ آپ سے خلافت کی درخواست نہ کریں اس وقت تک آپ اسے قبول نہ فرمائیے۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ خلیفہ کا انتخاب صرف مہاجرین و انصار کا حق ہے، جب وہ کسی کو خلیفہ تسلیم کر لیں تو پھر تمام ممالک اسلامیہ پر اس کی اطاعت واجب ہو جاتی ہے۔ بیعت کے لیے تمام دنیا کے مسلمانوں کے مشورے کی شرط نہیں ہے اور خلافت قبول کر لی۔ ناظرین، خلافت کے 5ویں سال عبد الرحمن ابن ملجم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ پر قاتلانہ حملہ کیا، زخم کاری تھا، اس لیے نقل و حرکت میں معذور ہو گئے۔ چنانچہ جمعے کی امامت حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو تفویض فرمائی۔ اس جمعے میں آپ نے ذیل کا خطبہ دیا: خدا نے جس نبی کو مبعوث کیا اس کو ایک ذات، ایک قبیلہ اور ایک گھر عنایت فرمایا۔ اس ذات کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث کیا، جو شخص ہم اہل بیت کا کوئی حق تلف کرے گا، خدا اس اتلاف حق کے بقدر اس شخص کا حق گھٹا دے گا۔ حضرت علی بن ابی طالب کا زخم نہایت کاری تھا۔ جب بچنے کی کوئی امید باقی نہ رہی تو بعض ہوا خواہوں نے آپ سے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی آئندہ جانشینی اور خلافت کے بارے میں سوال کیا۔ آپ نے فرمایا: نہ میں حکم دیتا ہوں نہ روکتا ہوں۔ زخمی ہونے کے تیسرے دن حضرت علی رضی اللہ عنہ جنت الفردوس کو سدھار گئے۔ حضرت حسنین رضی اللہ عنہ نے غسل دیا۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور نماز فجر کے قبل آپ کا جسد خاکی مقام رہ میں جامع مسجد سے متصل سپرد خاک کر دیا گیا۔ حضرت علی بن ابی طالب کی وفات کے بعد سب کی نظریں حضرت حسن کی طرف تھیں۔ چنانچہ والد بزرگوار کی تدفین سے فراغت کے بعد آپ جامع مسجد تشریف لائے۔ مسلمانوں نے بیعت کے لیے ہاتھ بڑھائے تو آپ نے ان سے بیعت لی۔ آپ کے دور خلافت میں مسلمان 2 گروہوں میں بٹ گئے۔ آپ نے ان کے درمیان صلح فرمائی۔ چنانچہ صلح کی صورت میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیشگوئی پوری ہو گئی کہ میرا یہ بیٹا سید ہے، خدا اس کے ذریعے مسلمانوں کے 2 بڑے فرقوں میں صلح کرائے گا۔ با اختلاف روایت آپ کی مدت خلافت 5.5 مہینے یا 6 مہینے سے کچھ زیادہ یا 7 مہینے سے کچھ زیادہ تھی۔ آپ کی بیعت خلافت کی تاریخ تو متعین ہے مگر دستبرداری کی تاریخ میں بڑا اختلاف ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت سے دستبرداری اور حضرت امیر معاویہ کے ساتھ صلح کی وجہ سے کافی لوگوں کو صدمہ پہنچا۔ اس میں شک نہیں کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے کچھ آدمیوں نے، جن پر شامیوں کا مخفی جادو چل گیا تھا، کمزوری دکھائی تھی، لیکن ان کے علاوہ ہزاروں فدایان علی رضی اللہ عنہم اس وقت جان دینے کے لیے آمادہ تھے۔ خود قیس بن سعد جو حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے مقدمۃ الجیش کے کماندار تھے، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے حکم پر حضرت معاویہ کا مقابلہ چھوڑ کر مدائن تو چلے آئے تھے، لیکن دستبرداری کے بعد کسی طرح امیر معاویہ کی خلافت تسلیم کرنے پر تیار نہ ہوتے تھے اور ان سے مقابلہ کرنے کے لیے ہمتن آمادہ تھے اور اپنی ہم خیال جماعت سے جنگ کے لیے بیعت بھی لے لی تھی، لیکن آخر میں امیر معاویہ نے ان کے تمام مطالبات مان کر صلح کر لی۔ دستبرداری کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ آخری لمحہ حیات تک اپنے جد بزرگوار کے جوار میں خاموشی و سکون کی زندگی بسر کرتے رہے۔ 50 ہجری میں کسی نے آپ کو زہر دے دیا۔ سم قاتل تھا، قلب و جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کر گرنے لگے۔ جب حالت زیادہ نازک ہوئی اور زندگی سے مایوس ہو گئے تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو بلا کر ان سے واقعہ بیان کیا۔ انہوں نے زہر دینے والے کا نام پوچھا۔ فرمایا: نام پوچھ کر کیا کرو گے؟ عرض کیا: قتل کر دوں گا۔ فرمایا: اگر میرا خیال صحیح ہے تو خدا بہتر بدلہ لینے والا ہے، اور اگر خیال غلط ہے
تو میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی ناکردہ گناہ پکڑا جائے، اور زہر دینے والے کا نام بتانے سے انکار کر دیا۔ حضرت حسن کو اپنے نانا کے پہلو میں دفن ہونے کی بڑی تمنا تھی، اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ سے حجرہ نبوی میں دفن ہونے کی اجازت چاہی۔ انہوں نے خوشی کے ساتھ اجازت دے دی۔ اجازت ملنے کے بعد بھی احتیاطاً فرمایا، میرے مرنے کے بعد دوبارہ اجازت لے لینا، ممکن ہے میری زندگی میں مروت سے اجازت دے دی ہو، اگر دوبارہ اجازت مل جائے تو روضہ نبوی میں دفن کرنا، مجھے خطرہ ہے کہ اس میں بنی امیہ مزاحم ہوں گے، اگر مزاحمت کی صورت پیش آئے تو اصرار نہ کرنا، اور جنت البقیع الغرقد کے گور و غریباں میں دفن کر دینا۔ زہر کھانے کے تیسرے دن ضروری وصیتوں کے بعد با اختلاف روایت ربیع الاول 49 ہجری یا 50 ہجری میں آپ نے دنیا فانی کو خیر باد کہا۔ وفات کے وقت 47 یا 48 سال کی عمر تھی۔ ابن سعد نے عمران ابن عبداللہ ابن طلحہ سے روایت کی ہے کہ کسی نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو خواب میں دیکھا، آپ کے دونوں چشم کے درمیان قل لکھی ہوئی تھی۔ آپ کے اہل بیت میں اس سے بہت خوشی ہوئی، لیکن جب یہ خواب حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیان کیا گیا تو انہوں نے فرمایا، واقعی اگر یہ خواب دیکھا ہے تو حضرت امام رضی اللہ عنہ کی عمر کے چند ہی روز رہ گئے ہیں۔ یہ تعبیر صحیح ثابت ہوئی اور بہت قریب زمانے میں آپ کو زہر دے دیا گیا۔ زہر کے اثر سے اسہال کبدی لاحق ہوا اور آنتوں کے ٹکڑے کٹ کٹ کر اسہال میں خارج ہوئے۔ اس سلسلے میں آپ کو 40 روز سخت تکلیف رہی۔ قریب وفات جب آپ کی خدمت میں آپ کے برادر عزیزم سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے حاضر ہو کر دریافت فرمایا کہ آپ کو کس نے زہر دیا ہے، تو فرمایا کہ تم اسے قتل کرو گے۔ حضرت امام حسین نے جواب دیا کہ بے شک۔ حضرت امام علی مقام نے فرمایا کہ میرا گمان جس کی طرف ہے، اگر در حقیقت وہی قاتل ہے تو اللہ تعالیٰ منتقم حقیقی ہے، اس کی گرفت بہت سخت ہے، اور اگر وہ نہیں ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میرے سبب کوئی بے گناہ مبتلا مصیبت ہو۔ مجھے اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ زہر دیا گیا ہے، لیکن اس مرتبہ کا زہر سب سے زیادہ تیز ہے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامت و منزلت کیسی بلند و بالا ہے کہ اپنے آپ سخت تکلیف میں مبتلا ہیں، آنتیں کٹ کٹ کر نکل رہی ہیں، نزع کی حالت میں ہیں، مگر انصاف کا بادشاہ اس وقت بھی اپنی عدالت و انصاف کا نہ مٹنے والا نقش صفحہ تاریخ پر ثبت فرماتا ہے۔ اس کی احتیاط اجازت نہیں دیتی کہ جس طرف گمان ہے اس کا نام بھی لیا جائے۔ اس وقت آپ کی عمر 45 سال 6 ماہ چند روز کی تھی۔ آپ نے 5 ربیع الاول 49 ہجری کو اس دار ناپائیدار سے مدینہ طیبہ میں رحلت فرمائی۔ وفات کے قریب حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ ان کے برادر محترم حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو گھبراہٹ اور بے قراری زیادہ ہے، اور سیمائے مبارک پر حزن و ملال کے آثار نمودار ہیں۔ یہ دیکھ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے تسکین خاطر مبارک کے لیے عرض کیا کہ اے برادر گرامی، آپ کیوں رنجیدہ ہیں؟ بے قراری کا کیا سبب ہے؟ مبارک ہو آپ ان قریب حضور پر نور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں باریابی حاصل ہوگی، اور حضرت علی المرتضیٰ اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا اور حضرت قاسم و طاہر اور حضرت حمزہ و جعفر رضی اللہ تعالی عنہم کا دیدار نصیب ہوگا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے برادر عزیز، میں کچھ اس امر سے داخل ہونے والا ہوں جس کے مثل اب تک داخل نہیں ہوا تھا، اور خلق الہی عز و جل میں سے ایسی خلق کو دیکھتا ہوں جس کے مثل میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پیش آنے والے واقعات اور کوفیوں کی بدسلوکی کی ایذا و رسانی کا بھی تذکرہ کیا۔ اس ارشاد مبارک سے معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کی نظر کے سامنے کربلا کا ہولناک منظر اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی تنہائی کا نقشہ پیش تھا، اور کوفیوں کے مظالم کی تصویریں آپ کو غمگین کر رہی تھیں۔ ناظرین، وفات کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت کے مطابق دوبارہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے اجازت مانگی۔ آپ نے پھر فراخ دلی کے ساتھ اجازت دے دی، لیکن حضرت حسن کا خطرہ بالکل صحیح نکلا۔ مروان کو اس کی خبر ہوئی تو اس نے کہا کہ حسن کسی طرح روضہ نبوی میں دفن نہیں کیے جا سکتے۔ ان لوگوں نے عثمان بن عفان کو تو یہاں دفن ہونے نہیں دیا، اور حسن کو دفن کرنا چاہتے ہیں، یہ کسی طرح نہیں ہو سکتا۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے مقابلہ کرنا چاہا، مروان بھی لڑنے پر آمادہ ہو گیا، اور قریب تک ایک مرتبہ مدینہ کی زمین مسلمانوں کے خون سے لالازار بن جائے۔ اتنے میں مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پہنچ گئے اور چلائے کہ یہ کیا ظلم ہے، ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے نانا کے پہلو میں دفن کرنے سے روکا جاتا ہے۔ پھر حسین رضی اللہ عنہ سے کہا، اس کے لیے کشت و خون سے کیا فائدہ؟
حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی وصیت بھول گئے کہ اگر خونریزی کا خطرہ ہو تو عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ اس پر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور بنی امیہ اور بنی ہاشم میں جنگ ہوتے ہوتے رہ گئی۔ اس کے بعد سعید بن العاص عامل مدینہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور لاش مبارک جنت البقیع میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے پہلو میں سپرد خاک ہوئے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کا روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بجائے بقیع کے گور و غریبہ میں دفن کیا جانا بھی آپ کی روحانی تصرف کا نتیجہ تھا۔ مورخین نے زہر خوانی کی نسبت جادہ بنت اشس ابن قیس کی طرف کی ہے اور اس کو حضرت امام حسین کی زوجہ بتایا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ زہر خورانی باغوائے یزید ہوئی ہے اور یزید نے اس سے نکاح کا وعدہ کیا تھا۔ اس طمع میں آ کر اس نے حضرت امام کو زہر دیا، لیکن اس روایت کی کوئی سند صحیح دستیاب نہیں ہوئی، اور بغیر کسی سند صحیح کے کسی مسلمان پر قتل کا الزام اور ایسے عظیم الشان قتل کا الزام کس طرح جائز ہو سکتا ہے؟ قطع نظر اس بات کے کہ یہ روایت کے لیے کوئی سند نہیں ہے اور مورخین نے بغیر کسی معتبر ذریعے یا معتمد حوالے کے لکھ دیا ہے، یہ خبر واقعات کے لحاظ سے بھی ناقابل اطمینان معلوم ہوتی ہے۔ واقعات کی تحقیق خود واقعات کے زمانے میں جیسی ہو سکتی ہے، مشکل ہے کہ بات کو ویسی تحقیق ہو، خاص کر جب کہ واقعہ اتنا عام ہو۔ مگر حیرت ہے کہ اہل بیت اطہار کے اس امام جلیل کا قتل، اس قتل کی خبر غیر کو تو کیا ہوتی، خود حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو پتہ نہیں ہے۔ یہ تاریخیں بتاتی ہیں کہ وہ اپنے برادر معظم سے زہر دہندہ کا نام دریافت فرماتے ہیں۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دینے والے کا علم نہ تھا۔ اب رہی یہ بات کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کسی کا نام لیتے، انہوں نے ایسا نہیں کیا، تو اب جادہ کو قاتل ہونے کے لیے معین کرنے والا کون؟ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ یا امامین کے صاحبزادوں میں سے کسی صاحب کو اپنی آخری حیات تک جادہ کی زہر خرانی کا کوئی ثبوت نہ پہنچانا؟ ان میں سے کسی نے اس پر شرعی مواخذہ کیا؟ ایک اور پہلو اس واقعے کا خاص طور پر قابل لحاظ ہے، وہ یہ کہ حضرت امام رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی کو غیر کے ساتھ ساز باز کرنے کی شنی تہمت کے ساتھ متہم کیا جاتا ہے۔ یہ ایک بدترین تبرہ ہے۔ عجب نہیں کہ اس حکایت کی بنیاد خارجیوں کی افتراءات میں ہو، جبکہ صحیح اور معتبر ذرائع سے یہ معلوم ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کثیر التزوج تھے۔ آپ نے 100 کے قریب نکاح کیے اور طلاقیں دیں، اکثر 1-2 شب کے بعد ہی طلاق دے دیتے تھے۔ حضرت امیر المومنین علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم بار بار اعلان فرماتے تھے کہ امام حسن رضی اللہ عنہ کو عادت ہے یہ طلاق دے دیا کرتے ہیں، کوئی اپنی لڑکی ان کے ساتھ نہ بیاہ ہے۔ مگر مسلمان بیویاں، ان کے والدین یہ تمنا کرتے تھے کہ کنیز ہونے کا شرف حاصل ہو جائے۔ اس کا اثر تھا کہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ جن عورتوں کو طلاق دے دیتے تھے وہ اپنی باقی زندگی حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں شیدایانہ گزار دیتی تھیں، اور ان کی حیات کا لمحہ لمحہ حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد اور محبت میں گزرتا تھا۔ ایسی حالت میں یہ بات بہت بعید ہے کہ امام کی بیوی حضرت امام کے فیض صحبت کی قدر نہ کرے اور یزید پلید کی طرف ایک طمع فاسد سے امام جلیل رضی اللہ عنہ کے قتل جیسے سخت جرم کا ارتکاب کرے۔ ناظرین، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی رحلت معمولی واقعہ نہ تھا، بلکہ صلح و مسالمت کا ماتم تھا، حلم و عفو کا ماتم تھا، صبر و تحمل کا ماتم تھا، استغنا و بے نیازی کا ماتم تھا، خاندان نبوت کے چشم و چراغ کا ماتم تھا۔ اسی لیے آپ کی وفات پر مدینہ میں گھر گھر صفحہ ماتم بچھ گئی، بازار بند ہو گئے، گلیوں میں سناٹا چھا گیا۔ بنی ہاشم کی عورتوں نے 1 مہینے تک سوگ منایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسجد میں فریاد و فغاں کرتے تھے اور پکار پکار کر کہتے تھے کہ لوگو آج خوب رو لو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب دنیا سے اٹھ گیا۔ جنازے میں انسانوں کا اتنا ہجوم تھا کہ اس سے پہلے مدینہ میں کم دیکھنے میں آیا تھا۔ ثعلبہ بن ابی مالک جو مٹی میں شریک تھے راوی ہیں کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے جنازے میں اتنا ازدحام تھا کہ اگر سوئی جیسی مہین چیز میں پھینکی جاتی تو کثرت ازدحام سے زمین پر نہ گرتی۔ حضرت امام حسن ابن علی رضی اللہ عنہ صورت و سیرت دونوں میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ تھے، خصوصاً صورت میں بالکل ہم شبیہ تھے۔ ایک جگہ پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر جلوہ افروز تھے جب حسن آپ کے پہلو میں کھڑا تھا، جو کبھی لوگوں کو دیکھتا اور کبھی آپ کو۔ اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک میرا یہ بیٹا سردار ہے، امید ہے کہ اللہ اس کے ذریعے مسلمانوں کی 2 جماعتوں میں صلح کرائے گا۔
एक और जगह पर हज़रत अक़बा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हसन को गोद में लेकर फरमाया, मेरे वालिद की कसम, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमशक्ल है, अली का हमशक्ल नहीं है। ये सुनकर सैयदना अली अल मुर्तज़ा करमल्ला वजहो मुस्कुराने लगे। हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों के सामने खुतबा दे रहे थे। इतने में हसन और हुसैन सुर्ख कमीज पहने हुए खरामा खरामा आते हुए दिखाई दिए। उन्हें देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतर आए और दोनों को उठाकर अपने सामने बिठा लिया और फरमाया, खुदा तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद फितना है। इन दोनों बच्चों को खरामा खरामा आते देखकर मैं जब्त ना कर सका और खुतबा तोड़कर इनको उठा लिया। हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हु नमाज पढ़ने की हालत में आपके साथ तिफलाना शोखियां करते, लेकिन आप उन्हें ना रोकते थे और उनकी शोखियों पर खफा ना होते थे, बल्कि उनकी तिफलाना अदाओं को पूरा करने में मदद देते थे। नबुवत की हैसियत को छोड़कर जहाँ तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरी हैसियत का ताल्लुक है, हसन हुसैन की ज़ात गोया ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुज़ थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मुझ में से हैं और मैं हुसैन में से हूँ। जो शख्स हुसैन को दोस्त रखता है, खुदा उसको दोस्त रखता है। हुसैन इस बात के एक सब्त हैं। हसन हुसैन को आप अपने जन्नत के गुले खंदा फरमाते थे। इब्न उमर रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हसन हुसैन मेरे जन्नत के दो फूल हैं। हसन और हुसैन नौजवाना ने जन्नत के सरदार हैं। हुज़ैफा रावी है कि एक मरतबा मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मगरिब और इशा की नमाज पढ़ी। इशा की नमाज के बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले चले। मैं भी पीछे हो लिया। मेरी आवाज़ सुनकर आपने फरमाया, कौन हुज़ैफा? मैंने अर्ज़ किया, जी। फरमाया, खुदा तुम्हारी और तुम्हारी माँ की मग़फ़िरत करे। तुम्हारी कोई ज़रूरत है? देखो अभी ये फरिश्ता नाजिल हुआ है जो इससे पहले कभी ना आया था। इसको खुदा ने इजाज़त दी है कि वो मुझे सलाम कहे और मुझे बशारत दे कि फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा जन्नत की औरतों की और हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। बेशक ये हस्तियाँ अपनी खूबियों और कमालात में सबसे बढ़कर थीं। अल्लाह पाक की करोड़ों रहमतें और बरकतें नाजिल हों इन हस्तियों पर। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। आखिर में प्यारे दोस्तों, हर वीडियो के इख्तिताम में हमने एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा दावा है कि अल्लाह पाक उसकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा करेंगे। अपनी दुआ का आगाज़ दुरूद इब्राहिमी से करते हैं। आप सब दोस्त और बहनें पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लें और कमेंट्स में आमीन लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक उस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमाएंगे। दुआ का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्द व सना रब्बे ज़ुल जलाल के लिए हैं, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। ज़मीन व आसमान पर जितनी भी मखलूक़ात हैं, तू सबका मालिक है और तू ही सबका पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब
सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही हम सब के गुनाह मुआफ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर खेस बना दे, हम पर राज़े शौक आश्कार करते, हमें गुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से सरफराज फरमा दे। हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद करते और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्बे रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिर पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से ना आशना है, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमें हमारे वालिदैन को, हमारे अहल अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों के हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निढाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़िज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाएं तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ो समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को धो दे, हमारे दिलों को हिदायत अता फरमा, हमारी जुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, इज्जत व वक़ार हो, राहत व सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की हो, खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ऐ हमारे अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्मान बना दे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फौकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहें यहां तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप ले, वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर करते, वो नूर जो कब्र को रोशन करते, वो नूर जो पुले सिरात पर रोशनी बन जाए। ऐ हमारे रब, हमको भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करता है, जिनके गुनाहों को तू अपने फजलो करम और रहमत से नेकियों में तब्दील करता है। या अल्लाह, हमारे पास कोई अमल नहीं है, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। ऐ परवरदिगार, हमें अपनी रहमत में ढांप ले। ऐ बुलंदियों के बादशाह, ऐ रब्बे कायनात, हमारे दिल और हमारे कदम अपनी रजा की तरफ फेर दे। या अल्लाह, हमें वो अक्ल दे जो तस्लीम और रजा में जाए, हमें वो दोस्त दे जो मंजिल तक हमारा साथ दे, हमें वो निस्बतें अता कर जो तुझे मंजूर हैं। या अल्लाह, अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में मोहब्बत अता फरमा। या इलाही, इस दौर में और आने वाले दौर में हम सब पर मेहरबानी फरमाना। या अल्लाह, हमारे दिलों को गफलत से दूर कर दे और हमको आखिरत की तैयारी की फिक्र अता फरमा। इस दुनिया में और इस जिंदगी में अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबेदार और मती हमको बना दे ताकि कयामत में जिल्लत और रुसवाई ना हो,
یا اللہ اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پاک پروردگار، ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو، اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی آج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی بھائی سے ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی، اے اللہ ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے، اے اللہ ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا اے اللہ انہوں نے ہمارے لیے کیا، اے اللہ ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، اے اللہ عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما، اے اللہ اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما، اے اللہ ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دیں، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا، اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما اور اپنی امت کی طرف سے اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔